السلام علیکم فرینڈس، آئی ایم نجیب الارباب اور ایک مرتبہ پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک اور ایپیسوڈ کے ساتھ. اینڈ ٹوڈے وی ہیو براٹ اے ونڈرفل اکیڈمی فار یو فرام دہکی. جی ہاں، دہکی سے ایک بہترین اکیڈمی آپ کے لیے لے کے آئے ہیں جہاں پہ ایڈمیشن جاری ہے فار انگلش لینگویج اسکل پروگرام. جی ہاں، اگر آپ اپنی انگلش لینگویج کی اسکلس امپروو کرنا چاہتے ہیں تو E-Zone Academy ہیئر کی ضرور جوائن کریں. Why you should join here? کیونکہ یہاں پہ کچھ ان کے اسٹڈی پیکیجز ہیں فار انگلش جو ہم آپ سے شیئر کریں گے اور آپ اس کو ضرور جوائن کریں. پکچر آپ کی اسکرین پہ آ چکی ہے، ڈیٹیل ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس اسٹڈی پیکیج میں آپ کیا کیا پڑھیں گے. اس میں ہوں گے بیسک اسپیکنگ ان انگلش، بیسک ریڈنگ انگلش، بیسک لسننگ اینڈ رائٹنگ انگلش. جی ہاں، یہ جو بھی بنیادی چیزیں ہیں آپ کو اچھے اسٹائل میں سمجھائی جائیں. اف یو فیل دیٹ یو آر ریئلی ویک اینڈ یو وانٹ ٹو امپروو تو ہم آپ کو ریکویسٹ کریں گے کہ ان نمبر پہ ضرور کانٹیکٹ کریں اور نمبر آپ کی اسکرین پہ آ چکے. فردر وی آر گوئنگ ٹو ٹیل یو، نمبر کچھ اس طرح ہے 0334-77-58-183. سیکنڈ نمبر از 0300-21-84-584 اینڈ دا تھرڈ نمبر از 0333-71-71-562. جی ہاں، اس نمبر پہ کال کر کے آپ اپنی رجسٹریشن اپنے آپ کو انرول کروا سکتے ہیں اف یو وانٹ ٹو لرن انگلش، اف یو وانٹ ٹو اسپیک رائٹ اینڈ ریڈ انگلش ویلڈر. If you want to visit E-Zone Academy Dehki, then the address kuch is tarah hai, Siddiq Colony Dehki. Ji haan, yahan pe jaye, is number pe call kare and visit and check out how that environment is good because teachers are completely experienced and talented. Umeed karte hain ki aaj ka video aapko bahut zyada pasand aaya hoga. End mein hum yahi kahenge ki hamare YouTube channel ko bhi zarur subscribe kare jiska naam hai Study with MA Arba. Allah Hafiz.